كتاب الطهارات. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. الآية: ففرض الطهارة غسل الأعضاء الثلاثة ومسح الرأس بهذا النص، والغسل هو الإسالة والمسح هو الإصابة. جی، ہدایہ کے اندر آج ہم کتاب الطہارات شروع کر رہے ہیں. ہدایہ عجیب مبارک اور پیاری کتاب ہے، اور اس میں اللہ نے عجیب برکت اور انوارات رکھے ہیں. انشاءاللہ آپ بھی محسوس کریں گے ہدایہ کی لذت اور اس کے انوارات کو بھی انشاءاللہ. کتاب الطہارات، طہارات جمع ہے طہارت کی، بھائی طہارت کی. اور طہارت جو ہے عربی زبان میں کہتے ہیں النظافت عن الاقذار والاوساخ. الطہارت فی اللغت النظافت عن الاقذار والاوساخ سواء کانت حسیتن او معنویتن. تو طہارت عربی زبان میں کہتے ہیں النظافت، پاکی حاصل کرنا، عن الاقذار گندگیوں سے، والاوساخ اور میل کچیل سے، گندگی اور میل کچیل سے پاکی حاصل کرنا. سواء کانت حسیتن او معنویتن، چاہے وہ گندگی اور میل کچیل حسی ہو، یعنی آنکھوں سے نظر آنے والی ہو، محسوس ہونے والی ہو، او معنویتن یا کیا ہو، معنوی ہو، بھئی معنوی ہو، جیسے گناہ وغیرہ. اور طہارت کے مقابلے میں نجاست کا لفظ آتا ہے، بھئی نجاست. اور نجاست عربی زبان میں ہر گندگی کو کہتے ہیں، چاہے وہ حسی ہو یا معنوی ہو. حسی ہو یا اس کو کیا کہتے ہیں، نجاست. بھائی حسی جو آنکھوں سے دکھائی دے، بھائی جیسے خون ہے، پیشاب وغیرہ، بھائی. اور معنوی جیسے گناہ وغیرہ، ان کو کیا کہتے ہیں، ان کو بھی کیا کہتے ہیں، نجاست کہتے ہیں بھائی. تو لہذا طہارت عربی زبان میں پاکی حاصل کرنا گندگی اور میل کچیل سے، چاہے وہ گندگی اور میل کچیل حسی ہو، یعنی آنکھوں سے نظر آنے والی ہو، محسوس ہونے والی ہو، یا معنوی ہو، جیسے گناہ وغیرہ. اور اصطلاح شریعت میں، اصطلاح شریعت کے اندر یعنی فقہ کے اندر، طہارت جو ہے وہ کہتے ہیں النظافت عن حدث او خبث. النظافت عن حدث او خبث. الحدث هو امر معنوی. الحدث هو امر معنوی. وَيُقَالُ لَهُ نَجَاسَةٌ حُکْمِيَّةٌ. نَجَاسَةٌ حُکْمِيَّةٌ. وَأَمَّا الْخَبَثُ فَمَعْنَاهُ فِي الشَّرْعِ العين المستقذرة. العين المستقذرة قاف اور زال ہیں بھائی اس میں. العين المستقذرة قدمی. جی کیا لکھا، الطہارة النظافة عن حدث او خبث.
طہارت جو ہے اصطلاح فقہ کے اندر وہ پاکی حاصل کرنا حدث یا خبث سے، اور حدث کسے کہتے ہیں؟ حدث یہ امر معنوی ہے بھائی، امر معنوی، اور اسے نجاست حکمیہ بھی کہتے ہیں. مثلا ایک شخص کا وضو ٹوٹ گیا، اب بظاہر اس کے بدن پر کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی بھائی، لیکن آپ کہتے ہیں اس حالت میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہوئی. معلوم ہوا اسے طہارت اس وقت حاصل نہیں ہے بھائی، تو یہ اسے حدث لاحق ہوا ہے بھائی، حدث بھائی. تو یہ امر معنوی ہے اور نجاست حکمیہ ہے، یعنی نجس ہونے کا شریعت نے حکم لگایا بھائی. تو یہ کیا ہے؟ نجاست حکمیہ، حدث بھائی، امر معنوی ہے. جبکہ خبث وہ چیز جو گندگی ہو، جیسے پیشاب خون وغیرہ بھائی، یہ خبث ہے. وہ چیز جو گندگی ہے، ناپاکی ہے، جس کا باقاعدہ جسم ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ خبث کہتے ہیں. یہ یاد رہے گا بھائی، حدث نجاست حکمیہ کو کہتے ہیں. اور خبث کسے کہتے ہیں؟ وہ چیز جو گندگی ہے بھائی، عین مستقذرہ، جیسے خون ہے، پیشاب وغیرہ، اس کو خبث کہتے ہیں. اور طہارت میں یاد رکھیے، طہارت قا کے فتحہ کے ساتھ بھی پڑھنا اس کو پڑھا جاتا ہے، قا کے کسرہ کے ساتھ بھی، اور قا کے ضمہ کے ساتھ بھی، یعنی طہارت، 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 لیکن حرکت کے بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے بھائی. طہارت اگر قا کے فتحہ کے ساتھ ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے فعل نظافت، پاکی حاصل کرنے کا فعل جو ہے، جو پاکی حاصل کرنا، یہ کیا ہے؟ طہارت ہے، طہارت بھائی، طہارت. اور قا کے کسرہ کے ساتھ ہو طہارتن، تو یہ اعلی نظافت کو کہتے ہیں، اعلی نظافت کو کہتے ہیں، وہ اعلی جس کے لیے پاکی حاصل کی جائے، وہ برتن وغیرہ یا اسی طرح وہ صابن وغیرہ، یہ کیا ہے؟ اعلی نظافت ہیں بھائی. اور اگر طہارت ہو پاک ضمہ کے ساتھ، تو وہ چیز جس کے ذریعے پاکی حاصل کی جائے، یعنی پانی، یعنی پانی. تو طہارت پاک فتحہ کے ساتھ ہو تو کیا معنی ہے اس کا؟ فعل نظافت، یعنی پاکی حاصل کرنا، پاکی حاصل کرنے کا یہ جو فعل ہے یہ طہارت کہلاتا ہے. اور اگر قا کے کسرہ کے ساتھ ہو تو اس کا معنی کیا ہے؟ اعلی نظافت. اور اگر قا کے ضمہ کے ساتھ ہو تو اس کا معنی ہے وہ چیز جس سے پاکی حاصل کی جائے، یعنی پانی بھری. اور یاد رکھیے، یہاں کتاب الطہارات کے اندر طہارت ظاہری کے بارے میں ہم پڑھیں گے بھائی. طہارت کی بہت سی قسمیں ہیں، لیکن یہاں پر کون سی طہارت کا بیان ہوگا؟ طہارت ظاہری کا بیان ہوگا. طہارت کی بہت سی قسمیں ہیں بھائی، مثلا ایک جو ابھی بیان ہو گئی ظاہری طہارت بھائی، اسی طرح طہارت القلب عما سوى اللہ تعالی، اللہ کے علاوہ اور چیزوں سے دل کو پاک کرنا. اسی طرح طہارت بھائی عن الآثام، گناہوں سے. اسی طرح طہارت عن الاخلاق الذمیمہ، برے اخلاق سے پاکی حاصل کرنا وغیرہ بھائی. لیکن یہاں پر کس کا بیان ہوگا؟ طہارت ظاہری کا بیان ہوگا بھائی، طہارت ظاہری کا. اور طہارت ظاہری تعریف اس کی میں نے ذکر کر دی، کہ کسے کہتے ہیں؟ النظافت عن حدث او خبث بھائی. خبث تو وہ چیز جس، وہ گندگی جس کا ظاہری جسم ہے، اور حدث کیا ہے؟ امر معنوی ہے بھائی، امر معنوی ہے. تو وہ چیز جس سے، جس کا ظاہری جسم ہے، اس سے پاکی کس طرح حاصل ہوگی؟ کہ اس چیز کو پانی وغیرہ کے ذریعے صاف کر دیا جائے، دور کر دیا جائے،
تو اس میں تو کوئی اشتباہ نہیں، آسان سی بات ہے. البتہ طہارت عن الحدث، بھائی حدث جو امر معنوی ہے اس سے پاکی حاصل کرنا، بھائی اس سے پاکی حاصل کرنا یہ پھر دو قسم پر ہے بھائی، کیونکہ حدث دو قسم پر ہے، ایک حدث اصغر ہے اور ایک حدث اکبر ہے بھائی، حدث اکبر ہے. یا یوں تقسیم کریں، طہارت کی کیا تعریف لکھی آپ نے؟ النظافت عن حدث او خبث، تو حدث سے طہارت یہ ایک قسم ہوئی، خبث سے طہارت یہ دوسری قسم ہوئی، دو قسم پر ہے بھائی. طہارت عن الحدث و طہارت عن الخبث بھائی. پھر یاد رکھیے بھائی، طہارت عن الحدث یہ تین قسم پر ہے بھائی، طہارت عن الحدث یہ تین قسم پر ہے بھائی، کیونکہ اس کی تین صورتیں ہیں بھائی، وضو، غسل اور تیمم بھائی، وضو، غسل اور تیمم بھائی. تو طہارت عن الحدث کی تین قسمیں ہیں، نمبر ایک وضو، نمبر ایک وضو، اور یہ طہارت صغرا ہے، اور یہ طہارت صغرا ہے. نمبر دو غسل، اور یہ طہارت کبرا ہے، یہ طہارت کبرا ہے. اور تیسرا تیمم جو طہارت اضطراری ہے بھائی، اضطرار کی حالت میں ہے بھائی. تو تیمم طہارت اضطراری ہے، الف ضاد ط را بھائی، اضطراری. جی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آئی بھائی؟ سب سے پہلے طہارت کا لغوی معنی بیان ہوا کہ لغت میں کسے کہتے ہیں طہارت؟ گندگی اور میل کچیل سے پاکی حاصل کرنا، اور اس کے مقابلے میں نجاست ہے، اور نجاست کس کو کہتے ہیں؟ گندگی کو کہتے ہیں، چاہے حسی ہو چاہے معنوی ہو. چنانچہ گناہوں کو بھی کیا کہتے ہیں؟ نجاست کہتے ہیں، اگرچہ وہ ایک معنوی چیز ہیں. اور پھر اس کے بعد طہارت کی تعریف، اصطلاحی تعریف، کہ وہ کسے کہتے ہیں؟ النظافت عن حدث او خبث. اور پھر حدث کا معنی بیان ہوا کہ حدث ایک امر معنوی ہے، اور یہ نجاست حکمیہ ہے. اور خبث کے بارے میں بتلایا کہ یہ عین مستحضرہ کا نام ہے، وہ جو عین گندگی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ خبث کہتے ہیں، جیسے خون ہے، پیشاب وغیرہ. اور پھر بتلایا کہ طہارت دو قسم پر ہے، طہارت عن الحدث اور طہارت عن الخبث بھائی. طہارت عن الخبث تو ظاہر ہے کہ کوئی ظاہری گندگی بدن یا کپڑے وغیرہ پر لگی ہے، تو وہ کس طرح پاک ہوگی؟ دھونے کے ذریعے، کہ وہ نجس چیز وہاں سے ختم ہو جائے، اس کا اثر زائل ہو جائے بھائی. البتہ طہارت عن الحدث کے اندر تفصیل ہے بھائی کہ اس کی تین قسمیں ہیں، ایک وضو ہے جو طہارت صغرا ہے، اور دوسری قسم غسل ہے جو طہارت کبرا ہے، اور تیسری قسم تیمم ہے جو کہ طہارت اضطراری ہے، مجبوری کی حالت میں ہوگی یہ طہارت بھائی. کتاب الطہارات، یہاں دو آسان ترکیبیں یاد رکھیے بھائی. اس کو خبر بنائیں مبتدا محذوف کے لیے، ہذا کتاب الطہارات، یہ ہے طہارتوں کی کتاب. تو ہذا مبتدا محذوف ہے اور کتاب الطہارات اس کی خبر ہے. تو یہ خبر ہوئی، اور خبر مرفوع ہوتی ہے تو کیسے پڑھیں گے؟ کتاب الطہارات. یا اس کو منصوب پڑھیں اور مفعول بنائیں اقرا کے لیے، اقرا کتاب الطہارات، تو یہ مفعول ہوگا اقرا کے لیے بھائی. ہمارے بزرگوں کا یہ طریقہ ہے بھائی کہ وہ
مسائل کے اندر، ابحاث کے اندر عنوانات قائم کرتے ہیں کتاب، باب اور فصل وغیرہ کے، کتاب باب اور فصل وغیرہ کے، جس سے مختلف قسم کے مسائل جو ہیں وہ منضبط ہوتے ہیں، ان میں ترتیب آ جاتی ہے اور ان کو یاد کرنا اور سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں سب سے بڑا عنوان جو قائم کیا جاتا ہے کتابوں کے اندر وہ کتاب ہے بھائی، کتاب۔ کتاب کے تحت پھر چھوٹے عنوان جو آتے ہیں وہ باب کہلاتے ہیں بھائی، اور پھر باب کے تحت کئی کئی فصلیں ذکر کی جاتی ہیں، تو فصل کا عنوان وہ اس سے چھوٹا ہے بھائی باب سے، اور باب کا عنوان چھوٹا ہے کتاب سے بھائی۔ تو کتاب کے اندر وہ مسائل ذکر ہوتے ہیں جو ایک جنس کے ہوتے ہیں، جن کی جنس ایک ہوتی ہے۔ کتاب میں کئی باب ہوں گے اور ہر باب میں ایک نوع کے مسائل ذکر ہوئے، اور یہ باب کس کے تحت آئے؟ کتاب۔ اور ہر باب میں ایک نوع کے مسائل ہیں، تو کتاب کے اندر گویا مختلف الانواع مسائل آئیں گے، جن کے انواع مختلف ہوں گی لیکن جنس کیا ہوگی؟ ایک ہی ہوگی بھائی، ایک ہی ہوگی۔ تو کتاب میں ایک جنس کے مسائل ذکر کرتے ہیں، اس کے بعد باب کے اندر ایک نوع کے مسائل ذکر کرتے ہیں، اور فصل میں ایک صنف کے، ایک قسم کے پھر مسائل جو ہوتے ہیں ان کو فصل کے تحت ذکر کیا جاتا ہے بھائی۔ کتاب الطہارات، طہارات جمع ہے طہارت کی بھائی، طہارت کی، اور طہارت مصدر ہے، اور مصدر اس میں جنس ہوتا ہے، اور اس میں جنس اسے کہتے ہیں جس کا اطلاق قلیل اور کثیر سب پر ہوتا ہے۔ ایک انسان ہو، ایک آدمی ہو تو بھی کہتے ہیں یہ انسان ہے، جیسے انسان اس میں جنس ہے تو ایک پر بھی اس کا اطلاق صحیح، اور تمام دنیا کے لوگ مراد لیں تو بھی انسان ہی کا لفظ ان پر بولا جائے گا، تو انسان بھی کیا ہے اس میں؟ جنس۔ تو اسی طرح یہ مصدر جو ہے یہ بھی اس میں جنس ہوتا ہے، قلیل اور کثیر پر اس کا اطلاق ہوتا ہے بھائی، قلیل اور کثیر پر۔ اور جب قلیل اور کثیر پر اس کا اطلاق ہوتا ہے تو اس کی جمع عام طور پر استعمال نہیں کی جاتی، پھر صاحب کتاب یعنی صاحب ہدایہ طہارات جمع کیوں لے کر آئے بھائی؟ جواب یہ کہ مصدر کی بھی جمع آتی ہے بھائی، وہ مصدر جس کے آخر میں تا تانیث ہو، جیسے یہاں طہارتن کے آخر میں تا تانیث ہے، تو اس مصدر کی جمع استعمال کی جاتی ہے، جمع لائی جاتی ہے۔ اور اسی طرح بعض اوقات حاصل بالمصدر کے اعتبار سے مصدر کی جمع لائی جاتی ہے، یہاں یعنی وہاں حاصل بالمصدر کا معنی مراد ہوتا ہے، جیسے بیوع بھائی، اب بیع مصدر ہے، اس کے آخر میں بولتا بھی نہیں ہے بھائی، تائے تانیث بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کی جمع استعمال کی جاتی ہے بھائی، وہ کس اعتبار سے؟ حاصل بالمصدر۔ حاصل بالمصدر جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ حاصل بالمصدر بھائی مصدر سے جو حیعت حاصل ہو اسے کہتے ہیں حاصل بالمصدر۔ ہنسنا، ہنسنا یہ کیا ہے؟ مصدر ہے بھائی، اردو میں مصدر کے آخر میں نا آتا ہے بھائی، ہنسنا، کھانا، پینا، چلنا، پڑھنا، یہ سب کیا ہیں؟ مصدر۔ اور یہ بھی یاد رکھیے، یہ فائدہ بھی چلے یاد رکھیے کہ مصدر ہمیں خارج میں دکھائی نہیں دیتا، ہاں حاصل بالمصدر ہمیں خارج میں دکھائی دیتا ہے، جیسے ہنسنا مصدر ہے، ہمیں خارج میں ہنسنا دکھائی نہیں دے گا، ہاں اس ہنسنے سے جو حالت اور جو کیفیت حاصل ہوئی یعنی ہنسی، وہ یہ حاصل بالمصدر ہے، یہ ہمیں خارج میں دکھائی دیتی ہے۔ تو خارج میں جو ہمیں دکھائی دیتی ہے وہ ہنسنا نہیں بلکہ کیا ہے؟ ہنسی، یعنی حاصل بالمصدر ہے۔
دوڑنا یہ مصدر ہے لیکن خارج میں ہمیں دکھائی نہیں دیتا. ہاں اس دوڑنے سے جو حیعت حاصل ہوئی یعنی دوڑ وہ ہمیں خارج میں دکھائی دیتی ہے. یا اسی طرح فارسی میں جیسے دیکھیے رفتن, رفتن کا معنی ہے جانا چلنا, تو رفتن ہمیں خارج میں دکھائی نہیں دیتا, البتہ رفتار ہمیں خارج میں دکھائی دیتی ہے. تو رفتن دکھائی نہیں دیتا بلکہ رفتار دکھائی دیتی ہے بھائی. جیسے ایک شاعر کہتا ہے بھائی, بعض لوگ عجیب ناز اور نخروں سے چلتے ہیں, ایک شاعر کہتا ہے فتنہ برپا کر دیا یار کی رفتار نے. تو یہ رفتار کیا ہے؟ حاصل بالمصدر ہے بھائی, حاصل بالمصدر ہے بھائی. اسی طرح گرفتن پکڑنا, تو گرفتن یہ پکڑنا مصدر ہے, یہ ہمیں خارج میں دکھائی نہیں دیتا, البتہ گرفتار یہ حالت جو ہو مصدر سے حاصل ہوتی ہے یہ ہمیں دکھائی دیتی ہے بھائی. اچھا کیا بات ہو رہی تھی؟ جی مصدر. تو مصدر کی ویسے جمع نہیں لائی جاتی, لیکن اگر اس کے آخر میں تائے تانیث ہو یا مصدر سے کون سا معنی مراد ہو. یاد رکھیے اردو میں تو ہنسنا الگ لفظ تھا, ہنسی الگ لفظ ہے, لیکن عربی میں وہی مصدر حاصل بالمصدر کا معنی بھی ادا کرتا ہے. یعنی اسی طہارت کا معنی پاک ہونا بھی, اور پاک ہونا یہ مصدر ہے آخر میں نہ آ رہا ہے, اور پاک ہونے سے کیا کیفیت حاصل ہوگی؟ پاکی. تو پاکی کے لیے بھی یہی طہارت کا لفظ استعمال ہوگا بھائی. پاک ہونے کے, پاک ہونا اس کے لیے بھی لفظ کیا؟ طہارت. اور پاکی اس کے لیے بھی طہارت. ہنسنا زہر, اس کے لیے عربی میں زہر کا لفظ آئے گا, اور ہنسی اس کے لیے بھی کیا آئے گا؟ زہر ہی کا لفظ آئے گا. تو عربی کے اندر بھائی مصدر اور حاصل بالمصدر کے لیے الگ الگ لفظ نہیں ہے بھائی, کہ مصدر کے آخر میں جب تائے تانیث ہو تو اس کی جمع لائی جاتی ہے, لائی جاتی ہے. اور جمع کیوں لے کر آئے تھے صاحب ہدایہ؟ طہارت کی انواع کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ اس کی بہت سی انواع اور بہت سی اقسام ہیں, اس لیے وہ جمع کا لفظ لے کر آئے بھائی. کتاب الطہارات. قال اللہ تعالی, اللہ تعالی فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا قمتم الی الصلاۃ, اے اذا اردتم القیام الی الصلاۃ, جب تم ارادہ قیام کرو نماز کے لیے, جب تم نماز کی طرف اٹھنے کا ارادہ کرو. تو قیام بول کر کیا مراد ہے؟ ارادہ قیام بھائی. اور کلام عرب میں ایسا ہوتا ہے بھائی, بعض اوقات فعل بول کر ارادہ فعل مراد ہوتا ہے, جیسے یہاں پر قیام بول کر ارادہ نماز کے لیے اٹھ رہے ہیں, تو جب نماز کے لیے کھڑے ہو گئے پھر وضو کرتے ہیں یا پہلے سے وضو کرتے ہیں؟ پہلے. جب ارادہ قیام ہوتا ہے پھر ہی کیا کر لیا جاتا ہے؟ وضو کر لیا جاتا ہے, نہ کہ نماز کے لیے جب کھڑا ہو جائے آدمی. تو لہذا قیام بول کر یہاں ارادہ قیام مراد ہے. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا قمتم الی الصلاۃ, جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے کا ارادہ کرو, فاغسلوا وجوہکم, تو کیا کرو؟ اپنے چہروں کو دھو لو. الآیہ معلومتن. الآیہ پہلی ترکیب کیا ہے؟ الآیہ کو مرفوع پڑھیں گے, اور خبر کیا ہے؟ معلوم. یہ آیت معلوم ہے, پوری آیت انہوں نے ذکر نہیں کی کہ آیت معلوم ہے, معروف ہے. یا یہ اس کو منسوب پڑھیں, الآیت ای اقرأ الآیت, کہ آیت کو پڑھ لیجئے, ہم نے کچھ حصہ ذکر کر دیا. تو اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اذا قمتم الی الصلاۃ, جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے کا ارادہ کرو, فاغسلوا وجوہکم, تو دھو لو اپنے چہروں کو, وایدیکم, اور اپنے ہاتھوں کو, الی المرافق, کہاں تک؟ کوہنیوں تک.
آگے وَمْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ اور تم مسا کر لو اپنے سروں پر، وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ اور بھولو اپنے پاؤں کو ٹخنوں تک بھولو. تو وَأَرْجُلَكُمْ یہ ارجل کا عطف کس پر ہے، ایدی پر ہے یا وجوہ پر عطف ہے؟ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ وَمْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ رؤوس پر نہیں ہے، ورنہ تو کیا ہوتا، رؤوس مجرور ہے، وَأَرْجُلِكُمْ ہوتا بھائی. تو یہ منصوب ہے، اس کا عطف ایدی پر ہے یا اس کا عطف وجوہ پر ہے؟ اور ایدی اور وجوہ کا کیا حکم ہے، ان پر مسح کیا جاتا ہے یا ان کو دھویا جاتا ہے؟ دھویا جاتا ہے، تو لہذا پاؤں کو بھی دھویا جائے گا بھائی. اور یہاں پر یاد رکھیے، ایک قید جو ہے اس کا اعتبار کرنا پڑے گا. کیا کوئی شخص جب بھی نماز کے لیے اٹھنے کا کھڑے ہونے کا ارادہ کرے اس کے لیے وضو کرنا ضروری ہے، یا صرف اگر وضو نہ ہو تب وضو کرنا ضروری ہے؟ وضو نہ ہو پھر تو وضو ضروری ہے، وضو اگر ہو پھر وضو کرنا ضروری نہیں. لہذا وَأَنْتُمْ مُحْدِثُونَ یہ قید یہاں معتبر ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ وانتم محدثون، وانتم جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے کا ارادہ کرو اس حال میں کہ تم بے وضو ہو، فاغسلوا وجوہکم تو پھر کیا کر لو، وضو کر لو، اگر بے وضو ہو تو وضو کر لو. تو اگر وضو ہے پھر وضو کرنا واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے بھائی. فتح مکہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی وضو سے پانچوں نمازیں ادا فرمائی گئی. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہر نماز کے لیے الگ وضو کرنا ضروری نہیں اگر وضو ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آج آپ نے وہ کیا، وہ عمل جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیا، ہم نے پہلے کبھی اس طرح نہیں دیکھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جان بوجھ کر کیا تاکہ تمہارے لیے تنگی نہ ہو، مشکل نہ ہو. تو حضور علیہ السلام نے جواز بتلانے کے لیے کہ ایک ہی وضو سے جب تک وضو ہے اس سے جتنی نمازیں پڑھنا چاہو پڑھ سکتے ہو، ایک مرتبہ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواز بتلانے کے لیے کیا ہے. فرض الطہارت غسل الاعضاء الثلاثۃ ومسح الراس، بس طہارت کا فرض جو ہے، غسل یہاں طہارت سے مراد وضو ہے بھائی، طہارت صغرا مراد ہے. تو وضو کے جو فرائض ہیں، غسل الاعضاء الثلاثۃ تین اعضاء کا دھونا ہے، ومسح الراس اور سر کا مسح ہے، بہذا النفس اس نفس کی وجہ سے، کس کی وجہ سے، اس نفس کی وجہ سے. یہ جو پیچھے آیت آئی، آپ جانتے ہیں قرآن اور حدیث پر نفس کا لفظ بولا جاتا ہے، تو یہ جو نفس آئی یعنی یہ جو آیت آئی، اس آیت کی وجہ سے معلوم ہوا کہ وضو کے فرائض کتنے ہیں، چار، تین اعضاء کا دھونا اور ایک سر کا مسح کرنا، سر کا مسح کرنا. تو صاحب ہدایہ نے پہلے آیت کو ذکر کیا اور اس کے بعد وضو کے فرائض ذکر کیے کہ یہ وضو کے فرائض ہیں، حالانکہ وضو کے فرائض یہ چار چیزیں ہیں. یہ تھا دعویٰ، اور آیت جو تھی اس کی دلیل تھی، اور دعویٰ مقدم ہوتا ہے، دلیل بعد میں ذکر کی جاتی ہے، لیکن صاحب ہدایہ نے آیت کو مقدم کیا برکت حاصل کرنے کے لیے بھائی، تاکہ کتاب الطہارات کی ابتدا قرآن کی آیت سے ہو جائے بھائی. تو کہتے ہیں فرض الطہارت غسل الاعضاء الثلاثۃ ومسح الراس، پس وضو کے فرض جو ہیں وہ تین اعضاء کا دھونا ہے اور سر کا مسح ہے اس نس کی وجہ سے.
اچھا بھائی چلیے بس، لہٰذا المرام اللہ علم بحقیقت الفلق.